खुदा बेटे और रूह कुद्दस के वसीले से आप तमाम सुनने वालों की सलामती हो। पास्टर परवेज सैमुअल साधु सुंदर सिंह फेलोशिप चर्च की जानिब से आपकी सलामती चाहते हैं। जैसे कि आपको पता है कि इस चैनल का मकसद है कि हम कलाम मुकद्दस को सुनने, पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करें। हम अपने हर दिन के आगाज में तलावत कलाम मुकद्दस को सुनते हैं। आए आज इस खूबसूरत दिन को वाइस उसका 11वां बाब उसकी 4थी आयत से लेकर 8वीं आयत तक तलावत करेंगे। वाइस उसका 11वां बाब 4थी आयत से लेकर 8वीं आयत तक। अजीजों, कलाम खुदा में यूं लिखा है, जो हवा का रुख देखता है वो बोता नहीं, और जो बादलों को देखता है वो काटता नहीं। जैसा तू नहीं जानता है कि हवा की क्या राह है और हामला के की रहम में हड्डियां क्यों कर बढ़ती हैं, वैसा ही तू खुदा के कामों को जो सब कुछ करता है नहीं जानेगा। सुबह को अपना बीज बो और शाम को भी अपना हाथ ढीला ना होने दे, क्योंकि तू नहीं जानता कि उनमें से कौन सा बार वर होगा, ये या वो या दोनों के दोनों बराबर बरोमंद होंगे। नूर शरीर है और आफताब को देखना आंखों को अच्छा लगता है। हाँ, अगर आदमी बरसों जिंदा रहे तो उनमें खुशी करे, लेकिन तारीकी के दिनों को याद रखे, क्योंकि वो बहुत होंगे। सब कुछ जो आता है बुतलान है। मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आइए अज़ीज़ों, जो हिस्सा हमने पढ़ा है आज सुबह, इस पर थोड़ी देर के लिए गौर होश करें। जो हवा का रुख देखता रहता है वो बोता नहीं। अज़ीज़ों, काम करने से पहले हमेशा दुरुस्त हालात का इंतजार करने से हम थोड़ा सा या कुछ नहीं हासिल कर पाएंगे। आप जरूर पढ़ लीजिएगा, मुकद्दस मत्ती की मुआफ़त लिखा गया इंजीली बयान उसका 24वां बाब उसकी 7वीं आयत से 14वीं आयत तक जरूर तलावत कीजिए। अज़ीज़ों, बेशक हमें हर हालात और इसके उकाल से हिकमत के साथ निपटना चाहिए, लेकिन हमारे जमीन पर क़यामत के दौरान कभी भी कामल हालात नहीं होंगे। हमें दुआ और खुदा के कलाम में रोजाना वक्त सर्फ करना चाहिए, जो हम नहीं करते। बड़ी दुनिया है, ना दुआ करते हैं ना कलाम पढ़ते हैं। कभी अपने दिल को कलाम मुकद्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से इसीलिए वो तरह तरह की मुश्किलात और परेशानियों के अंदर घिरे। अज़ीज़ों, रोजाना की बुनियाद पर आप तलावत करें, दुआ करें, ताकि आप अपनी जिंदगी के हालात बदल सकें। अज़ीज़ों, उससे हम जानेंगे, जब आप तलावत करते हैं हम जानेंगे, दुआ करेंगे तो जानेंगे कि चाहे हालात कैसे ही क्यों ना हो, वो किस तरह चाहता है कि हम आगे बढ़ें। इसका मतलब है कि हमें खुदा के म्यार के मुताबिक जिंदगी बसर करनी चाहिए। चाहे हमारे
کہ سب لوگ رد کریں اور اپنی روش کی پیروی کیوں نہ کریں۔ آج صبح غور کریں، آپ اپنے ارد گرد کے حالات دیکھ لیں، اور آج صبح خداوند آپ سب کو کلام کے ساتھ جڑنا، عبادت کرنا، کیونکہ انسان کی زندگی چند لمحوں کی زندگی ہے، مگر مبارک ہے وہ لوگ جو بڑی باقاعدگی کے ساتھ اس کے کلام کو پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں اور اپنی زندگی کو اس کے کلام کے مطابق گزارتے ہیں۔ خدا ان کے حالات بدل دیتا ہے۔ آئیں ہم ایسا نہ کریں کہ ہم صرف ہوا کا رخ دیکھتے ہوئے اور بونا چھوڑ دیں، اونچائیوں کی طرف دیکھنا چھوڑیں، بلندیوں کی طرف دیکھنا چھوڑیں، عاجز ہونا سیکھیں، خدا ان کے سامنے جھکنا سیکھیں، انکسار ہونا سیکھیں، تاکہ آپ کی زندگیوں میں خدا جلالی کام کرے۔ آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلب خدا اس وقت جتنے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے سے تیرے سامنے جھکتے ہیں، میں ان کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ ان سب پر رحم کر، فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول اور اپنی برکت کو نازل فرما۔ ان کی تمام تر مشکلات، پریشانیوں کو تیرے سامنے رکھ۔ قادر مطلب خدا تو ان سب پر بڑا رحم کر اور فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما۔ انہیں برکت دے، تو ان پر رحم کر، اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری ان کی زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال ہے۔ میں تمام قوموں قبیلوں کے لیے برکت چاہتا ہوں۔ میں ان تمام بستیوں کے لیے دعا کرتا ہوں، نوجوان بیٹوں بیٹیوں کی بحالی کے لیے دعا کرتا ہوں، بیواؤں، یتیموں، لاوارثوں کے لیے دعا کرتا ہوں، بے روزگاروں کے لیے، بے گھروں کے لیے دعا کرتا ہوں، یوکرین رشیا کے لیے دعا کرتا ہوں، پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں، اور جو اس وقت تیرے سامنے جھکے ہیں، جو اس چینل کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، میں ان کے لیے، ان کے گھرانوں کے لیے تجھ سے برکت چاہتا ہوں کہ خدا تو اپنا کبھی ہاتھ بڑھا کر انہیں برکت دے، ان پر رحم کر۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں۔ آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہو، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوئی زمین پر ہے۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما، ہمیں آزمائش میں نہ بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہ، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں۔ آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، پاک ان کی رفاقت اور شرافت حاضرین پر، تمام مقدسین پر، عالم کی کلیسیا یروشلم پر، قوم بنی اسرائیل پر، ملک پاکستان پر، یہ برکت آپ سے لے کر اب تک ہوتی رہے۔ آمین۔ میں آخر میں یہی کہوں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بار بار ملے گی۔ تو دیر کس بات کی، ابھی آپ جو چینل دیکھ رہے ہیں، ریڈ بٹن نظر آ رہا ہے، اس پر کلک کریں، ساتھ بیل آئیکن ہے اس کو پریس کریں تاکہ آپ خدا کے کلام کے ساتھ جڑے رہیں۔ آمین۔